पूरी दुनिया इस वक्त खास तौर पे वेस्ट इंडियन मईशत का गुलाम हो चुका है। अफसोस से कहना पड़ता है कि ये जो खिताब था इसका कोई इम्पैक्ट नहीं रहा। I'm sorry to say this। उनके पास कहने को कश्मीर पे मजीद कुछ है भी नहीं था। अफसोस से कहना पड़ता है कि ये जो खिताब था इसका कोई इम्पैक्ट नहीं रहा। I'm sorry to say this। इसलिए कि अब इमरान खान साहब वही लोगों के हाथ में आ गए हैं, उसी मिनिस्ट्री के लोगों के एडवाइस फॉलो कर रहे हैं, या खैर और भी को हो, जिसके लिए एक ज़माने में मैं खुद काम करता था और मैं खुद UN में काम किया हूँ। और मुझे पता है कि जब आपके पास 15 और 20 मिनट हैं और आप 6 सब्जेक्ट्स या 7 सब्जेक्ट्स डिस्कस करना चाहते हैं, उसका इम्पैक्ट कंप्लीटली ख़त्म हो जाता है, रद्द हो जाता है। बेहतर ये था कि एक सब्जेक्ट वो लेते और वो सब्जेक्ट था कश्मीर। अगर कश्मीर वो कहते मेरे पास बहुत चीजें हैं बात करने के लिए, मगर मेरे पास 15 मिनट है, 17 मिनट है, मैं सिर्फ एक बात पे बात करूंगा जो पाकिस्तानियों के लिए, जो खित्ते के लिए और दुनिया के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, और वो है मसला है कश्मीर। और फिर कश्मीर का वो उनका तकरीर जो हो उस तरीके से स्ट्रक्चर करते। 15 मिनट कश्मीर, क्या 15 मिनट बहुत है कश्मीर के लिए? क्या हुआ अभी आप 3-4 मिनट में आके वो चीजें कहने की कोशिश की, वो इम्पैक्ट नहीं रहता है। तो अफसोस से ये कहना पड़ता है कि ये ब्यूरोक्रेसी के हाथ में जब आप आ जाते हैं। देखिए, मुझे याद है 1980, 79, 80 जब मैं था, जब एक मैक्सिकन प्रेसिडेंट आया और क्या किया उसने, खड़ा हुआ पूरी दुनिया के सामने और कहने लगा, लेडीज एंड जेंटलमैन, आई वॉन्ट टू टॉक अबाउट एनर्जी। माने मैं एनर्जी के बारे में बात करना चाहता हूं, आपका एनर्जी नहीं, मेरा एनर्जी नहीं, मगर दुनिया का। और फिर उसने तकरीर शुरू किया। मैं कह रहा हूं सब लोग हिल गए और सुने उसकी तकरीर। ये तो क्या है जी, 7 सब्जेक्ट्स। अब मैं बहुत सारी चीजें कह सकता हूं ईच सब्जेक्ट के बारे में। कोरोना पे उन्होंने क्रेडिट लिया, वेरी गुड, ही डिजर्व्स क्रेडिट, शाबाश इमरान खान साहब, आपने बड़ा वाकई अच्छा किया। डेट रिलीफ, इलिसिट फाइनेंस, स्टोलन वेल्थ, ये आप किसको एड्रेस कर रहे हैं? वही चोर मुल्क जिन्होंने सेफ हेवन सेटअप किया है और अब सेफ हेवन्स बंद करके अपने दारो खिलाफा खुद उधर चोरी कर रहे हैं। उधर स्टोलन वेल्थ जाता है, लंदन एक ह्यूज मनी लॉन्डर सेंटर बन गया है। उनको परवाह नहीं है, पैसे आ रहे हैं वो खर्चेंगे, और क्या आप समझते हैं वो पैसे आपको वापस देंगे? हाँ, भूल जाएं भाई। जो लोग 300 साल कॉलोनियलिज्म किया और मुल्कों को लूटा और उनका हर चीज किया, वो अब अपने कानून नहीं इंप्लीमेंट करते हैं, और वो आप समझते हैं कि वो आपका पैसे वापस करेंगे? वेस्ट ऑफ ब्रेथ उनसे ऐसी चीज एक्सपेक्ट करना और उनसे बात करना इस चीज पे ऊपर, एब्सोल्युटली। अच्छा जी, आपने कश्मीर के बारे में आपने बड़ी अच्छी बात की। कश्मीर के बारे में आप अगर ये कहते ना कि हम एविडेंस एक्यूमुलेट कर रहे हैं, आर्टिकल 30, आप पॉपुलेशन को चेंज करना चाहते हैं कश्मीर का, ये एक क्राइम है, इट्स एन इंटरनेशनल क्राइम। हम एविडेंस एक्यूमुलेट करके हम इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जाएंगे। सीधी बात करनी थी इसके बारे में, मिसाल, मगर अगर वक्त होता तो करते, मगर वो सब चीजों में, क्लाइमेट चेंज में, ये वो आप सोचे तो सही, क्लाइमेट चेंज में यू टॉक इन 2 मिनट्स, यू कांट डू इट। बहरहाल अफसोस से ये कहना पड़ता है कि उनके इरादे अच्छे थे, नहीं होगा, बट डिलीवरी वाज दोबारा भी आती हूं आपकी तरफ, इम्पैक्ट वाज नो गुड। ठीक है, चलिए मैं दोबारा भी आपकी तरफ आती हूँ। हिलाली साहब बहुत मुतमईन नहीं है आज के खिताब से, इमरान साहब, और लेकिन हिलाली साहब जो बात कह रहे थे कि वो इनसे उस बारे में बात करने की जरूरत है क्या है जो वो नहीं मानेंगे, तो इस तरह तो उन्होंने, हमें कश्मीर पे भी पता है कौन सी हमारी सुन ली गई है, लेकिन हम हर दफा मसले तो उठाते ही हैं। और ये पिछली भी खिताब की अगर बात करें तो उन्होंने उस वक्त भी 4-5 पॉइंट्स पे पिछले खिताब में भी बात की थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समीना हिलाली से बातें की हैं ना, बड़ी अच्छी बातें की हैं, उनका अपना एक्सपीरियंस भी है, लेकिन मैं समझता हूँ कि हुकूमत के पास या वजीर आजम के पास कश्मीर पे कहने को और है भी क्या। जब पिछली दफा उन्होंने इतनी अच्छी तकरीर की थी, सब लोगों ने, हमने यहाँ बैठ के भी उनकी तारीफ की थी, तो उन बातों का क्या असर हो गया था? या पाकिस्तानी हुकूमत ने इमरान खान की क़यादत में कश्मीर के लिए क्या ऐसा मार्का मार दिया
کہ جس کا وہ مزید ذکر کرتے. ان کے پاس کہنے کو کشمیر پہ مزید کچھ ہے بھی نہیں تھا. پچھلی دفعہ جو تھا وہی باتیں اب ہیں. باقی جو بات یہ ہے جس کا ہلالی صاحب نے بھی ذکر کیا کہ انہوں نے جو آبادی کی بات کی اور نیوکلیئر وار کی بات کی, تو یہ کون سی چیزیں ہیں جو دنیا کو نہیں پتا. لیکن پرابلم یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں, اب یہ اکنامی کی جنگ ہے. معاشیت جو طور پہ دیکھا جاتا ہے کہ فائدہ کس کا, نقصان کس کا. پوری دنیا اس وقت خاص طور پہ ویسٹ انڈین معیشت کا غلام ہو چکا ہے. ان کے پاس دیکھیں آپ, ان کے پاس ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے ان کی بڑی. اب وہ دیکھتے ہیں, دنیا یہ دیکھتی ہے, ویسٹ یہ دیکھتا ہے کہ ہمیں زیادہ فائدہ کس سے, ہمارا فائدہ انڈیا کے ساتھ ہے یا پاکستان کے ساتھ. ان کو ہم سے کوئی محبت تو ہے نہیں. محبت تو آپ کو اسلامی ملکوں نے نہیں آپ کے ساتھ دکھائی جن کو آپ مسلم امہ اور اپنے بھائی کہتے ہیں. اور دنیا کا ریاکشن جو بھی, ہم نے بات تو لیکن کرنی ہے نا. ہم یہ تو نہیں کہ اب ہم یہ سوچ لیں کہ چونکہ جی کسی نے ہمیں ہماری بات کو سراہنا نہیں ہے, بات صرف کرنی نہیں بلکہ پورے پرزور طریقے سے کرنی ہے اور کرنی بھی چاہیے. لیکن کیونکہ ایک وہاں جب آپ پریزنٹ ہو, موقع پہ موجود ہو, اور وہاں آمنے سامنے جو گفتگو ہوتی ہے, جو بات ہوتی ہے, وہ ویڈیو لنک میں کبھی بھی وہ تاثر آ نہیں سکتا, اس طرح سے نہیں ہو سکتا. دوسری بات یہ ہے کہ اگر وزیر اعظم مختلف پہلوؤں پہ بات نہ کرتے تو ہم یہیں بیٹھ کے ان پہ یہ تنقید کر رہے ہوتے کہ لو ایڈا ہم ایشو سے وزیر اعظم نے گالی نہیں کی, اس پہ بات یہ ہوتی ہے. لہٰذا وزیر اعظم نے یہ بھی سوچنا ہے, عمران خان صاحب نے, کہ میرے لیے کون کون سے ٹاپ پریورٹی ایشوز ہیں, میں ان پہ بات کروں. جو انہوں نے مناسب سمجھا وہ کہہ دیا, جس کا انہوں نے سمجھا کرونا پہ بات انہوں نے کرنی مناسب سمجھی انہوں نے کی. انہوں نے ملکی حوالے سے جو بہتر پوائنٹ انہیں لگے ان کے کی, کیونکہ یہ تو ایک پرائم منسٹر کی ثواب دید ہے کہ وہ کیا اس پہ کرتا ہے. اور دوسرا جو لسنرز ہیں ان کے بھی انٹرسٹ کی چیزیں نا, کہ کورونا اب ظاہر ہے پورا ہمارے لیے اللہ کا شکر ہے اس طرح مولک ثابت نہیں ہوا, لیکن ورلڈ وائڈ تو ظاہر ہے لوگوں کے لیے سب سے بڑی آفت ہی وہ بنا. بالکل ایسے لوگ اس پہ بات تو سننا چاہیں گے. وہ ٹھیک ہے سمینہ, لیکن جو بیوروکریسی والی بات ہے نا, ہلالی صاحب کیونکہ خود اس منسٹری میں رہے ہیں, وزارت خارجہ, انہوں نے ہمیشہ اپنی کارکردگی چھپانے کے لیے بھی اس طرح کے کام کیے ہیں کہ حکومتوں کو غلط جو ہے نا راستہ دکھایا یا حکومتوں کو غلط حقائق پہنچائے ہیں. تو اس لیے یہ ساری چیزیں ہیں. یہ اتنا بڑا فورم تھا کہ وزیر اعظم جو ہے انہوں نے یہ دیکھ کے کرنا تھا. جی ہلالی صاحب, آپ کیا رہے ہیں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ منسٹری والے غلط دیتے ہیں اور آپ بیٹھ کے اس پہ جج کرتے ہیں کہ انہوں نے غلط دیا, اور آپ پاسٹ کی بات کر رہے ہیں. میں کہہ رہا ہوں آپ کو کہ امپیکٹ کیا ہوتا ہے لوگوں پہ. آپ اگر 15 چیزیں کے بارے میں بات کریں تو ایک امپورٹنٹ ایشو پہ جو وائٹل ایشو ہے پاکستان کے لیے, ورلڈ پیس کے لیے, UN پیس کے لیے, ریجنل پیس کے لیے, اس پہ آپ 2 منٹ دیتے ہیں, کلائمیٹ چینج کو 2 منٹ دیتے ہیں, اور کریڈٹ کو ڈیٹ ریلیف کو 2 منٹ دیتے ہیں. بات اصل یہ ہے کہ آپ کو اس چیز پہ بات کرنا چاہیے جو آپ کے ملک کو ٹربل کر رہا ہے, جو آپ کے لوگوں پہ اثر ہو رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں اس وقت کشمیر پہ جو ہو رہا ہے اور جو کشمیر کا نتیجہ جو ہوگا, وہ خود کہہ رہے ہیں ان سو مینی ورڈز کہ ہم ہر حد تک جائیں گے کشمیر کو ڈیفینڈ کرنے اور لوگوں کو مدد کرنے. ہر حد تک مطلب کیا ہے؟ مانے کہ ہر چیز ہم استعمال کریں گے جو آرسنل میں ہے اور جو ہم کر سکتے ہیں. دیٹ از اے ویری بگ کمٹمنٹ. لیکن ہلالی صاحب یہاں پہ میں ایک چیز ضرور مینشن کرنا چاہوں گی. شیریں مزاری صاحبہ نے, سر کہنا مجھے موقع دیجیے گا, جو ہلالی صاحب بات کریں وہ بھی بات بالکل ٹھیک ہے, لیکن بات یہ ہے کہ صرف ایک تقریر سے تو جیسے آپ نے بھی کہا کہ وہ چیز نہیں بدلنا. اور شیریں مزاری صاحبہ کچھ دن پہلے اس بات کا باقاعدہ اظہار بھی کر چکی ہیں, مینشن کر چکی ہیں کہ صرف ان کے خطاب سے چیزیں نہیں بدل جائیں گی. یہ ایک لانگ پروسیس ہے جس کو آگے وزارت خارجہ کو کنٹینیو کرنا تھا. آپ انہی کی زبانی سن لیجئے ان کے کیا اعتراض ہیں. پرائم منسٹر کا بھی میسج اس طاقت سے, اس اسٹرینتھ سے نہیں آگے لے کے چل سکے جیسے ہمیں چلنا چاہیے تھا. ہم بیسک امیجری نہیں بتا سکے نازیزم کی اور ہندوتوا سپریمیسس کی. کشمیر کا کوز جو ہے, ہمیں اب کلچر آف ریزسٹنس کی طرف جانا پڑے گا. صرف ایک ڈپلومیٹک سٹیٹمنٹ دینے سے کوئی اچیومنٹ نہیں ہوتی. تو یہ ان کا خیال ہے. شیریں مزاری صاحب, میں کہتا ہوں شیریں مزاری صاحب کی ساری باتیں, یہ میرا سر ہلالی صاحب, شیریں مزاری صاحب یہی کہہ رہی ہے نا. سر میں یہی گزارش کر رہا ہوں کہ وہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں, آپ نے بھی بالکل ٹھیک کہا, لیکن اس کو صحیح کس نے کرنا ہے؟ حکومت نہیں کرنا ہے نا.
حکومت اب اگر پرائم منسٹر نے جو تقریر کی ہے وہ ان کی پریورٹیز شو کرتا ہے. اگر ان کی پریورٹیز میں 2 منٹ یا 3 منٹ میں کشمیر ختم ہو جاتا ہے تو اس میں میں یا آپ کیا کر سکتے ہیں؟ نہیں سر اتنا تو نہیں, زیادہ ٹائم چلیں 10 منٹ میں آپ میں تو نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ کا قصور ہے, میں نہیں کہہ رہا ہوں آپ کا یا میرا قصور ہے عمران, میں صرف کہہ رہا ہوں کہ بالکل اس وقت اور دنیا کو بتاؤ کہ ہم بیٹھ کے یہ دیکھیں گے نہیں کہ ایک انٹرنیشنل کرائم کمٹ ہو رہا ہے, پاپولیشن چینج ہو رہا ہے, لوگوں کو نکالا جا رہا ہے, دوسرے لوگوں کو ڈال رہا ہے, زبردستی ان کو ڈالنا ہے. We cannot accept this.